اور آپ سب کے لیے میں دعا گئے ہوں کہ خداوند کی برکت آپ سب پر ہو اور آپ خداوند بڑھتے اور رکی کرتے جائیں مقدس کلام میں سے زبوروں میں سے اور زبور چونتیس اور اس کی پہلی آیت پر ہم نے گوھر کیا تھا جہاں پر خدا کا بندہ دعوت کہتا ہے میں ہر وقت خداوند کو مبارک کہوں گا اس کی ستائش ہمیشہ میری زبان پر رہے گی سو so پچھلے ہفتے ہم نے اس موضوع پر گوھر کیا تھا کہ بزرگ داؤد کہہ رہا ہے کہ میں ہر وقت خدا کی کیا کروں گا ستائش کروں گا اس کی تعریف میرے نبوں پر رہے گی تو ہم نے سوچا تھا کہ ہر وقت تعریف کرنا ہر وقت خدا کو مبارک کہنا یہ تو شاید مشکل ہے آپ پر میں شاید اثر نہ کر سکے تو پھر ہم نے سوچا کہ داؤد کیوں کہہ رہا ہے کہ میں ہر وقت خدا کی کیا کروں گا تعریف کروں گا تو پھر ہم نے چند ایک باتیں سیکھی تھی آج سے کوئک اس کا ریویو کرتے ہیں ہم نے سیکھا تھا کہ دعوت اپنے آٹھ بائیوں میں سے سب سے کیا تھا چھوٹا اور خدا نے اسے انمائنٹ کیا ڈیڈیکیٹ کیا تاکہ وہ بادشاہ ہو تو ایک طرح سے بیٹھے بٹھائے جسے تخت کے بارے میں بتایا جائے کیا وہ شکریہ بھی نہ کہے تو کلام میں ایک سبب نظر آتا ہے دعوت کہتا ہے میں ہر وقت خدا کا کیا کروں گا شکریہ ادا کروں گا پھر ہم نے مقدس کلام میں سے یہ بھی سیکھا تھا کہ خدا کا روح کیونکہ دعوت پر آ ٹھہرتا تھا اس لیے وہ خدا کا کیا کرتا ہے شکریہ کرتا ہے وہ بربت بجاتا تھا لیکن کلام کہتا ہے وہ کیسی بربت بجاتا تھا وہ ماہر بربت نواز تھا اور پھر ہم نے کلام مقدس میں سے یہ بھی سیکھا تھا کہ نہ صرف وہ ماہر بربت نواز تھا بلکہ کلام کہتا ہے اس کا سامنا اس کی شرواہے جب وہ بھیڑوں اور بکریوں کے پیچھے تھا دو بڑے جانوروں سے ہوا اور کلام کہتا ہے اس نے ان دونوں کو مارا اور ایک ریچ اور ایک واجوا اور ایک شیر تھا اور وہ شیر کو بھی اس نے مارا تھا اب ہم نے یہ بھی سیکھا تھا کہ جب وہ بربت بجایا کرتا تو اس کے بجانے سے معروف صاحب کلام کہتا ہے بدروہیں جو ہیں وہ بھی کیا ہو جاتی تھی وہ وہ بھاگ جاتی تھی ایک طرح سے یہ خدا کی اس پر یہ برکت تھی پھر ہم نے یہ بھی سیکھا تھا کہ وہ بادشاہ کا سلا بردار بھی بنا اور ہم نے یہ بھی سیکھا تھا کہ خدا نے کے ذریعے جات کے رہنے والے فلسطینی جاتی جونیت کو بھی کیا کیا تھا مار گرایا تھا سو بڑا کمال کلام کیا تھا وہاں پر ہوا اور لکھا عورتوں نے گیت گایا کہ ساؤل نے مارا ہزاروں کو اور دعوت نے مارا لاکھوں کو مارا ایک ہی تھا لیکن لیکن لیکن, لیکن, لیکن لاکھوں جیسا مارا تو یہ گیت تب گایا گیا اور پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ آخر کار آخر کار پھر جب وقت بڑا تو پھر بادشاہ نے وعدہ کیا تھا کہ جو کوئی جاتی جونیت کو مارے گا بادشاہ اپنی بیٹی کی شادی اس سے کر دے گا دلچسپ بات یہ ہے کہ کلام کہتا ہے دعوت سے کہا تیاری کر اور اس کی جو بڑی بیٹی تھی ساؤل کی اس کا نام میرب تھا اب داؤد بیتلم تیاری کر رہا ہے کس کی شادی کی اب کلام میں پڑھ کر دیکھیے لکھا ہے داؤد کے ہاں شادی کا ماحول بنا ہوا تھا اور پھر داؤد کے پاس ایک پیغام پہنچا اے شادی کی تیاری کر رہے ہیں اور ساؤل نے اپنی بیٹی میرب کسی اور کو بیادی دی آپ سمجھ پا رہے ہیں ایسا ہوا تھا اب کلام میں لکھا ہے اب اس کے پیچھے جو لاجک تھی وہ پتہ کیا تھی اس کے پیچھے جو منطق تھا وجہ کیا ہوئی وجہ یہ ہوئی کہ ساؤل نے جب یہ سن لیا نا کہ ساؤل نے مارا ہزاروں کو اور داؤد نے مارا بادشاہ میں اور میرے لیے ہزار اور داؤد کے لیے اب تو اسے تخت دینا باقی رہ گیا ہے انہوں نے لیا دونوں تخت ہو اور وہ سمجھ گیا اگر داؤد زندہ رہا تو میرے تخت کو قیام اگر میرا تخت آگے بڑھے میرے تخت پر میرا بیٹا بیٹھے تو پھر ایک شخص کو مرنا پڑے گا اور وہ کون ہے داؤد ہے تو اسی لیے وہ اسے نفرت رکھنے لگا اسے حسد رکھنے لگا اور پہلے فیز میں اس نے اپنی بیٹی نہ دے کر یہ فیصلہ کیا بعد میں اسے ایسا لگا کہ اسے پتا لگا میری دو بیٹیاں ہیں نیکل داؤد کو پیار کرتی ہے وہ چاہتی تھی اس سے شادی ہو جائے یہ بھی اچھی خبر ہے کیا کیا جائے اس نے داؤد کے بیچا پہلا نہیں کر سکیا کوئی بات نہیں ابھی ایسا ہو سکتا ہے اب نے کہا کہ نہیں میں بس میں میں بادشاہ کا داماد نہیں بن سکتا انہوں نے کہا نہیں نہیں بادشاہ حق مہر نہیں مانگتا بادشاہ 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 حق مہر پہلے حق مہر یاد رہے چاہ جی لکھا نہیں جاتا تھا بلکہ بلکہ وہ دیا جاتا تھا اور بادشاہ کو حق مہر ادا کرنے کے لیے بادشاہ دی بیٹی بادشاہ کھرے کی مانگ رہا ہے کتنا پیسہ مانگے گا تو وہ کہاں سے دیا میری طاقت دے انہوں نے کہا بادشاہ حق مہر نہیں مانگتا لیکن کچھ مانگتا ہے اور وہ کہتا ہے مجھے سو جا جا کے فلسطی سو مار اور وہ سوچ رہا تھا کہ فلسطی اسے کیا کریں گے اسے قتل کریں گے سو سوہو کہہ رہا تھا ایک طرح سے مجھے اس سے مارنا نہیں پڑے گا بلکہ فلسطی اس کو کیا کر دیں گے اب یہ سمجھ لیں ایک طرف داؤد سرفراز ہوا ہے کہاں سے بڑھ رہا اور آخر کار کلام ملے کیا اس نے فلسطیوں پہ حملہ کیا اس نے کہا سوہو مارنے ہیں کلام کہتا ہے خدا داؤد کے ساتھ تھا وہ دو سو بندے مار کے لیے آیا تو نے کہا بادشاہ جی علم اور پھر آخر کار میکل سے اس کی کیا ہو گئی بادشا اب یہاں پر ساؤل کو اپنی ناکامی نظر آ رہی ہے اور داؤد کیستہ آستہ سرفراز ہو رہا ہے لوگ جاننا شروع ہو گئے اور لوگ سمجھ رہے تھے خدا داؤد کے ساتھ ہیں. لوگوں کو جان یہ لوگ سمجھ پا رہے تھے کہ یہ فتح یہ طاقت انسان کی صلاحیت اور انسان کے زور سے نہیں ہے انہیں سمجھ آ رہی تھی اب کلام میں ہے آخر کار ایک دن ساؤل نے جب اس پہ بدرو گرفتار تھا تو تھا ہی خدا کی روح سے جدا تھی اور وہ بدرو کی حالت میں تھا اور داؤد وہاں پر کیا کر رہا تھا بربد کلام میں جیسے لکھا نا اور یہودا کلام میں لکھا ہے اور ابلیس یہودا اس میں شیطان یہودا اس کی میں کیا گر گیا سما گیا اب یہ شیطان سول پر بھی سمایا ہوا ہے اور سول نے ارادہ کیا اگر فلسطی اسے نہیں مار پائے تو پھر اسے کون مارے گا میں ماروں گا اس نے اپنا بھالا لیا اور جب داؤد کلام میں لکھا اس نے اپنا بھالا پر وار کیا اور اور بال بال ایک بار نہیں دو بار ایسا وہیں پر ہوا اور داؤد وہاں سے بچ کے اب داؤد وہاں سے تو بچا اور کلام میں لکھا ہے بچ کے وہاں سے وہ علیحدہ ہوا اس نے جا کر کلام کہتا ہے آگے مقدس کلام میں اگر پڑھ کر دیکھیں اس نے اس بات کا تبصرہ آگے کیا کہ سول تو مجھے مارنے کے در پر ہے اور کلام میں لکھا ہے آخرکار یونتن کو جب یہ پتہ لگا تو یونتن کیونکہ داؤد کا دوست تھا اس سے بڑی محبت رکھتا تھا یونتن جو سول کا بڑا بیٹا ہے کلام میں لکھا ہے نہیں نہیں باپ آپ سے پیار کرتا ہے مینو غلط فہمی ہوئی ہے کہا سر فہمی کوئی بھی نہیں ہوئی وہ سچی مچی مارا مار ہوئے کہا اچھا بالا صاحب وہ قتل کرنا چاہتے ہیں انہیں کہا یار تو آپ جا کے گل کر لے اور کلام میں لکھا ہے کہ جب یونتن اس کے پاس گیا دعوت کے بارے میں بات کی اس سے پہلے کہ دعوت کی باقی ساری باتیں کھلتی درک صاحب لکھا ہے یہ ہے وہ یونتن اور اپنے سارے خادموں سے کہتا ہے کہتا ہے آؤ اور کہتا ہے جاؤ جا کے دعوت کو کیا کرو وہ یونتن پہلے دیکھیں پہلے اس نے چاہا فلسطین مارے

وہ یونتن میں تو ایک طرح سے وہ یونتن کو یہ بتا رہا ہے اگر تو تخت پر بیٹھنا چاہتا ہے تو جا جا کر جو ہوا ہے جسے خدا نے مسا کیا ہے جو خدا کے دل کے مطابق ہے جا جا کر اس کو کیا کر دے اگر تو تخت چاہتا ہے تو جا کر اسے کیا کر اسے قتل کر اور کلام میں لکھا نہ صرف یونتن کو کہا بلکہ یونتن سے بعد کلام نے اس نے تمام خادموں سے کہا کہ جا کر داؤد کو کیا کرو داؤد کو قتل کرو نے کیا بھا جی بڑے تو سی ہو لیکن پھر بھی بات کرنا چاہتے ہو جی کرو نے کہا داؤد نے کیا غلطی کی ہے اگر جاتی جولیت کو مارا ہے تو حقیقت میں اسرائیل پر جو شرمندگی تھی چالیس دن ہمیں اللہ کارتا رہا بےزت کرتا رہا اور کہتا رہا ہے کوئی مجھ سے لڑے تو اس نے تو اسے مار کر ہماری شرمندگی ہم سے دور کی کیا غلط اس نے کیا تو ایک طرح سے وہ تو کہا یونتن نے تاریخ کی تو پھر اس نے وہاں پر خدا کی کیا کھائی قسم کھائی اور کہتا ہے مجھے خدا کی قسم ہے کہ میں وعدہ کرتا ہوں اب اگو نہیں ہو ہو گئی گئی وہ اگو نہیں اور کلام میں لکھا داؤد واپس آیا اور کیا ساؤل باز آیا کلام میں نے اگلی بار جب واپس آیا پھر وہ اس وعدے کو پھر بھول گیا اور اس نے داؤد کو دوبارہ سے مارنے کی پھر کوشش کی پھر اس پہ بھالا پھینکا اور داؤد پھر قسمت اچھی کہ وہاں سے خدا کی طاقت کہ وہ, وہ, وہ بچ گیا اب جو بچ گیا تو اب ایک طرح سے اس کا مخالف کون ہے آپ بات سمجھ پا رہے ہو کون مخالف تھا اس کا دان سے بہر سبا تک حکومت کس کی ہے بادشاہ کی بادشاہ کون ہے ساؤل ساؤل کے پاس کیا ہے ساؤل کے پاس وہ بادشاہ ہے تمام تر اسرائیل کی فوج کس کے اختیار میں ہے بادشاہ کے اختیار میں اب ایک شخص جو ہے اس کی ریایہ میں کیا وہ اپنے آپ کو وہاں پر بچا سکتے؟ محفوظ رہ سکتے ہیں اب کلام میں لکھا یہ ہے کہ سارے لوگ داؤد کے خلاف ہیں اور داؤد نے آخر ارادہ کیا کہ یہاں سے نکلے اور کسی اور ملک میں بھاگ جائے اور اس نے ارادہ کیا کہ وہ کس سے پناہ لے فلسطین میں جا کر ان سے کیا لے جی تو یہاں پر سارے خلاف ہے اور یہاں سے ڈر کر بھاگ کر اپنی جان بچا کر کہاں بھاگ گیا فلسطین اور فلسطین میں اس وقت جو بادشاہ تھا کلام کہتا ہے کہ اسے اس نے ایک طرح سے پناہ کی درخواست کی اور جب وہ وہاں پہنچا تو کلام میں پڑھ کر دیکھے کہ ہوا کیا مقدس کلام میں سے میں چاہوں گا آپ کھولیں میرے ساتھ آپ بائبل کو کھولیے گا اور مل کر ایک دو ریپتر پڑھنا چاہوں گا میں پہلا اس کا باب اکیسواں سے اب وہاں پر وہ گیا اور جات میں پناہ لینا چاہتا تھا اور وہاں پر دلچسپ بات کیا ہو گئی جی دلچسپی وہ لوگوں نے دیکھا لوگ یہ تو یہ تو اسرائیل کا کیا ہے یہ اسرائیل کا بادشاہ نہیں تھا لیکن لوگ کیا کہہ رہے ہیں یہ اسرائیل کا کون ہے بادشاہ اور اس کے بارے میں تو لوگوں نے کہا تھا ساؤل نے مارا ہزاروں کو اور داؤد نے مارا داؤد نے بادشاہ کیا بادشاہ یہ تو وہ شخص ہے جس نے آج سے کئی سال پہلے یا چند ماہ پہلے ہمارے بڑے سورما جاتی جنید کو کیا کیا تھا داؤد صاحب لایا ابھی اتو بجیا سا اور جب بادشاہ سے یہ کمپلین آئی تو اب یہاں پر بھی خطرہ یہاں پر بھی خطرہ وہ تیرا پڑا جائے اب بادشاہ کو ملازم جا کے کہہ رہے ہیں، اسے جسے تو پناہ دے رہا ہے اسے پناہ دینا خطرے سے خالی ڈاکٹر صاحب وہ نہیں ہے اور یہ تو سورما ہے اس نے تو بڑے ہمارے سورما کو گرایا ہے تو اس سے محفوظ رہ اچھا اس نے کہا اچھا ہے ایسی بات ہے اب کلام میں آگے لکھا, لکھا لکھا ہے داؤد نے یہ باتیں اپنے دل میں رکھیں اور جات کے بادشاہ عقیس سے نہایت ڈرا نہایت زور سے کہیے نہایت وہ ڈر گیا اب وہ ڈر گیا اچھا ڈر کے کرنا کیا کلام لے گیا سو ان کے آگے دوسری چال چلا ان کے آگے اس سے دوسری چال چلی کیا چال چلی اور لکھا ان کے ہاتھ میں پڑھ کر دیوانا سا وہ تو جا کے کی بن گیا کیا بن گیا بن گیا داؤد داؤد کیا بن گیا دیوانا تو کیا کرنے لگا لکھا ہے اور پھاٹک کے کواڑوں پر لکیریں کھینچنے اور تھوک اپنی داڑی پر بہانے oh, یہ داؤد کی بات ہو رہی ہے داؤد کے بارے میں کیا لکھا داؤد کیا بن گیا کیا بن گیا دیوانا پاگل کیا داؤد پاگل تھا جواب ہے لیکن یہ داؤد کی زندگی میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ وہاں ڈر کر ایسے ایکٹ کر رہا تھا جیسے میں کیا ہوں اور پاگل کیسا ہوگا داڑھی بڑی ہے اور داڑھی پر کیا بہ رہی ہے تھوک بہ رہی ہے اور اپنے کپڑے اس نے جیسے چاک سے ہو گئے پٹے سے پاؤں میں جوتی جیسے نہ ہو اور جیسے پاگل مختلف دیواروں پر کیا لگاتا ہے لائنس لگاتا ہے اس طرح وہ دیواروں پر کیا لگا رہا ہے اور اس نے بدلی ہوئی تھی نا تو کلام میں پڑھ کر دیکھیں اگر آپ زبور چونتیس کھولیں اب ذرا زبور چونتیس کی اوپر اس کے لکھنے کی وجہ پڑے پہلے زبور چونتیس اس کے اوپر سے پڑھے پلیز داؤد کا لکھا ہوا مزمور اچھا یہ اس نے کب لکھا زبور چونتیس نے کب لکھا جی جب اس نے ابھی ملک جو اکیس جس کا نام لکھا ہے ابھی ملک کے سامنے کلام میں لکھا ہے یہ کب اس نے لکھا تھا یہ کب اس نے گایا تھا جب کلام میں لکھا ہے وہ فلسطین کے علاقے جات میں تھا جی جب وہ پاگل صاحب کو نظر آ رہا ہے نا جب پاگل سا ہے جب اس نے اپنی وضع بدلی ہوئی ہے یہ زبور اس نے کب لکھا تھا ہمیں ایسا لگ رہا ہوگا کہ اس نے یہ کہہ رہا ہے میں ہر وقت خدا کو مبارکہ ہوگا تب جب حالات بڑے کیا تھے اچھے تھے لیکن سچ یہ ہے یہ زبور اس نے تب لکھا جب اس کے تن پر اچھا کپڑا نہیں تھا یہ زبور اس نے تب لکھا جب اس کے پاؤں میں اچھی جوتی نہیں تھی یہ زبور اس نے تب لکھا یا کہا جب وہ چاروں طرف خطرے سے گرا ہوا تھا کسی وقت کوئی بھی آ کر اسے مار کر انسیکیور جب تھا تب اس نے یہ زبور لکھا اور اس نے کہا میں ہر وقت خداوند کی کیا کروں گا تعریف کروں گا اور اگر زبور چوتیس پڑھے نا ذرا کہ اس نے اس وزا کو جب بدلی ہوئی تھی تو کیا کیا رہا ہے ذرا زبور چوتیس چوتیس ذرا یہ اس نے اپنی اس دیوانگی میں لکھا جب وہ پاگل سا بنا ہوا تھا نا, یہ تب وہ زبور گا رہا تھا اور کہتا ہے میں ہر وقت خدا کو مبارک کہوں گا اور اس کی ساتھ نہیں یاد پڑے وہاں لکھا ہے خدا سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا اب مجھے دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک طرف کی پوری فوج اسے قتل کرنا ہے ایک طرف جات میں فلسطین کے لوگ بھی اسے قتل کرنا چاہتے اور حالانکہ چھپنے کی جگہ نہیں ہے دروازوں پر کھڑکیوں پر دروازوں پر لائنس لگا رہا ہے پھاٹک پر کوئی سیکیورٹی نہیں لیکن اس وقت جب اسے موت چاروں طرف نظر آ رہی تھی تو اس حالت میں وہ کیا کہہ رہا ہے خداون سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف رشتہ میں ہر وقت خدا کو کیا کہوں گا انسیکیور mm ہے -hmm. oh, oh. mm -hmm. لیکن کیا ہے mm -hmm. سیکیور ہے mm -hmm. لوگ اسے پاگل سمجھ رہے لیکن وہ پاگل بھی اندر سے کیا کہہ رہا ہے میں ہر وقت خدا کو mm -hmm. سانو ہی پاگل ہی سمجھ دیں وہ سوچتے ہیں یار اتنے مسئلے ہیں تاہم ہی شکریہ ادا کری پھر تاہم خدا دے کر رہے ہیں ایسے ہی جی کیونکہ ہمیں پتہ ہے خداون سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا فرشتہ اور انہیں بچاتا ہے آگے دسویں آیت پڑھے بھوکا ہے ایک طرح سے کیونکہ پاگل کو کیا خوراک ہوگی سمجھ دسویں آیت ببر کے بچے تو حاجت مند اور بھوکے ہوتے ہیں خداون کے طالب کسی نعمت کے محتاج واو یہ ضبور اس نے تب لکھا جب وہ پاگا خود بھوکا سا تھا تو تب وہ کہہ رہا ہے خداون کے طالب کسی نعمت کے محتاج اور پھر اگر ہم اس کی پندرمی آیت پڑھے خداون کی نگاہ صادقوں پر ہے اور اس کے کان ان کی فریاد پر لگے رہتے ہیں کیا سمجھے آپ اور میں اکثر شکر گزاری کے گیت گاتے ہیں جب چیزیں بہتر ہوں لیکن دعوت نے تو تب یہ کہا میں ہر وقت خدا کو مبارک کہوں گا جب حالات اس کے کیا تھے حقیقت میں وہ کیا نظر آ رہا تھا دیوانہ حقیقت میں نظر آ رہا تھا پاگل کپڑے پھٹے ہوں گے پاؤں کی جوتی ٹوٹی ہوگی بال بکھرے ہوئے ہوں گے داڑی پر تھوک بہ رہی ہے پاگل سا نظر آنے والا شخص اندر سے کتا خدا کے ساتھ کیا ہے کنیکٹ ہے اور پاگل پن میں وہ کہہ رہا ہے انسیکیور کوئی سیکیورٹی نہیں اس وقت کہہ رہا ہے خداون سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا فرشتہ جو نا کمال نہیں ہے گل کمال ہے نہیں کہ آپ پاگل اندر پاس بظاہر پاگل سے نظر آ لیکن اندر خداون کی حفاظت موجود ہے آپ اور میں اس سے سیکھتے کیا ہے ایک بات ہم نے سیکھ لی اور وہ یہ ہے کہ میں ہر وقت خدا کو کیا کروں گا آخرکار کیا خدا نے اس کے لیے حالات بدلے ہاں خدا نے اس کے لیے حالات بھی بدلے اور وقت آیا کہ خدا نے اسے پورے اسرائیل کا کیا بنایا بادشاہ بھی تبدیل کیا آپ اور میں آج ایک خاص لے کر چلے جائیں شیرل حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو کی پاگل ہی سمجھ رہو لیکن جب لوگ میں پاگل بھی سمجھ رہے ہوں نا بیمار ہو تو اس پاگل پن میں جب لوگ کہیں پاگل سا ہے اس وقت گٹنوں پر آئے اور ایک بات کہیں میں ہر وقت خداوند تجھے کیا کہوں گا میں ہر وقت تیری کیا کروں گا اگر, میں تیری تعریف کروں گا کاش لوگ ہمیں ایسا پاگل سمجھے جیسا جیسا داؤد اس وقت پاگل تھا لیکن اندر ہی اندر خدا کے ساتھ کتنا کیا تھا کنیکٹ کاش مشکل حالات میں بھی ہم خدا کا شکریہ ادا کرنا کیا کریں سیکھ جائیں اور خدا نے داؤد کے لیے حالات کو آخر کار کیا کر دیا بدل دیا سو so, کاش خداوند اپنے کلام سے برکت دے سمجھ دے حکمت دے کہ مشکل حالات میں بھی خدا کو شکریہ ادا کہنا کبھی بھی نہ بھولیں سو so خدا اپنے کلام کی سب سے ہم سب کو بڑی برکت دیں آمین ویری گڈ خدا آپ سب کے ساتھ